बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बुज़ुर्गों। मैंने पहला हिस्सा कि क़यामत की कितनी निशानियाँ जो हैं वो अब तक पूरी हो चुकी हैं। 80% निशानियाँ क़यामत की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात की रोशनी में रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बताई थी वो 80% पूरी हो चुकी है। तकरीबन शायद 20% जो मैं अंदाज़ा कर रहा हूँ, शायद उससे भी कम हो, और तेज़ी से जिस तरह वो वक़ूफ़ पज़ीर हो रही हैं। तो आज दूसरे हिस्से में मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हैं और दीगर हदीस की किताबों से जो मैंने निकाले हैं वो मैं आज मुख्तसर बयान करूँगा, फिर इसकी तफसील आइंदा आने वाले दिनों में मैं आपकी खिदमत पेश करूँगा। इरशाद फरमाया, माल गनीमत बांटने की बजाय मर्ज़ी के मुताबिक लिया जाएगा। यानी आप ये देखें कि माल गनीमत जो बैतुल माल है, जो सरकारी ख़जाना है, उसको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चलाया जाएगा। ख़ुद चाहेंगे जहाँ ख़र्च करेंगे, चाहेंगे तो उनको ऐसी जगहों पे ख़र्च करेंगे जिनका सरासर इस्लाम ने जिसकी ममानत की है। कहेंगे जी इतने 100 हम जो है सैनमे बना देंगे, हम जाके मेंबर जो है मंदिर बना देंगे, हम जाके मंदिरों के साथ जो जगह हैं उनको उनकी आराइश और ज़बाइश का काम कर देंगे। तो ये काम शुरू हो गया। माल गनीमत जो है वो अपना ज़ाती माल समझ के उसको ख़र्च किया जाएगा। फिर इरशाद फरमाया, जो माल किसी के पास अमानत के तौर पे रखा जाएगा उसमें लूट खसूट की जाएगी। आज आप देख रहे हैं जो भी हुक्मरान आते हैं इक़्तिदार में, वो जिस तरह माल को जो है वो जिस तरह बेदरेग बेरहमी से खर्च करते हैं। और आपने देखा कि वो किसी ने कहा था कि यूं मनाएगा अमीर शहर जश्न आबरू, घर किसी मुफलिस का सुनते हैं जलाया जाएगा। ये गरीबों का हक मार मार के पाकिस्तान के एक साबिक़ हुक्मरान का बाथरूम जो था वो 2.5 करोड़ रुपए में बना था। आप लोगों को इस पर इल्म है। और इस तरह के अखराजात जो थे, जिस तरह के प्रेसिडेंट हाउस, जिस तरह के जो मिनिस्टरों के हाउस बनाए गए, जिस तरह मरी में जो थे तायुश के सामान फराम किए गए, ये पिछली हुकूमतों में आपने बहुत अच्छी तरह नोट किया है। इरशाद फरमाया, ज़कात की अदायगी को अपने ऊपर एक जुर्माना समझा जाएगा। ज़कात अदा करते हुए बोझ दिल पे होता है कि ये क्या जी हमें देना पड़ गया है, वो भी बड़ी तकलीफ़ से लोग अगर कोई देता है, वरना तो देते ही नहीं। फिर इरशाद फरमाया कि इल्म व फ़ज़ल इस्लाम सीखने की बजाय माली ज़रूरतों के लिए हासिल किया जाएगा। आज दीन का काम जो है वो भी माली ज़रूरतों के लिए, दीन का काम जो है वो भी माल कमाने के लिए, दीन को एक इंडस्ट्री बना दिया गया है। और दीन को अपना PR, अपने ताल्लुकात बनाने के लिए, बड़े लोगों में, बड़े मनासब के लोगों के साथ ताल्लुकात बनाने के लिए दीन को इस्तेमाल किया जा रहा है। इखलास का नाम नहीं है। ये भी क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। चंदे इकट्ठे करने के लिए वो मुख्तलिफ़ नामों पे चंदे इकट्ठे करना और फिर उनसे अपने बड़े बड़े प्लाजे बनाते हैं, अपने बड़ी बड़ी जो है वो मालदार और लैंडलॉर्ड बन जाते हैं। तो ये दीन जो है ये अब तजारत बन गई है। इरशाद फरमाया, क़यामत की निशानियों में से ये भी निशानी है, मर्द अपनी औरत की ताबेदारी करेगा और वालदा की कोई परवाह ना करेगा। ये हर घर की कहानी बन गई हुई है। बीवियों का कहा माना जा रहा है और माँ की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी जा रही, जिसके पाँव में, जिसके कदमों तले जन्नत है। इसी तरह इरशाद फरमाया कि आखिर वो घड़ी साथ अचानक आ जाएगी, और इतनी अचानक आएगी क़यामत कि 2 आदमी ख़रीदो फ़रोख्त के लिए अपना सामान, कपड़े का थान फैलाएंगे। अभी कीमत का फ़ैसला नहीं होगा, वो थान लपेट नहीं सकेंगे जिसमें चीज़ें बांधने के लिए रखी होगी, तो क़यामत आ जाएगी। वो इतना भी नहीं कर सकेंगे। और एक हदीस में तो यह है, जो लुक़मा मुंह में डाला होगा उसको निगलने का वक्त भी नहीं मिलेगा। इस तरह ये क़यामत जब आएगी, मर्द अपने दोस्त को अपने नज़दीक ले जाएगा और वालिद को अपने से दूर कर देगा। ये भी आप देख लीजिए मुआशरे में, दोस्तों के साथ दोस्तों की बात मानी जा रही है, दोस्तों के साथ जा रहा है, वालिद किसी का बीमार है, घर में पड़ा है, उसकी कोई परवाह नहीं। वालिद कोई बात कहता है, वालिद की बात नहीं मानते। वालिदैन मजबूर हो के दोस्त से कहते हैं कि हमारे बेटे को तुम ये बात कह दो। ये मेरे ज़ाती तजर्बे में इस तरह के बेशुमार वाक़यात आए हैं, और उस वजह से घरों से जो है बरकत उठ गई है, बेचैनी, बेइत्मीनानी, बेसुकूनी, उसकी एक वजह ये। इरशाद फरमाया, मस्जिद में लोगों के झगड़ने की आवाज़ें बुलंद होंगी। अब आप देख लें कौन सी मस्जिद है जहाँ पे लड़ाई झगड़ा फसाद नहीं है, बल्कि जो मस्जिदों के
جو لوگ تھے منتظم تھے، جو خطباء تھے، جو علماء تھے، انہوں نے ایسے ایسے فتنہ جو شروع کر دیے ہیں، ایسی ایسی باتیں کرنی شروع کر دی ہیں کہ اب مسجدوں میں بھی پستول اور کلاشن کوفیں اور بم چلنے شروع ہو گئے۔ آپ نے دیکھا ہے جب اس طرح کی باتیں کریں گے، رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں ہو رہی ہیں، صحابہ کرام کی شان میں گستاخیاں، اہل بیت اطہار کی شان میں گستاخیاں، امہات المومنین کی شان میں گستاخیاں، اور لوگ فیتا پکڑ کے اور بیرومیٹر لے کے ہم ناپ رہے ہیں کہ کس کی کتنی شان ہے جی۔ کوئی کہتا ہے جی امہات المومنین کا جہاں مقام ختم ہوتا ہے وہاں سے اہل بیت اطہار کا مقام شروع ہوتا ہے، کوئی کہتا ہے جی صحابہ کا مقام جہاں فلاں کا ختم ہوتا ہے فلاں کا شروع ہوتا ہے۔ نعوذ باللہ من ذالک، ہمیں ان کے مقام وراء الورا ہیں، ہماری عقل فکر وہاں پہنچ ہی نہیں سکتی۔ ہم کن ہستیوں پہ کن گریبانوں میں ہاتھ ڈال رہے ہیں، ذرا سوچ لیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرمائیں کہ جس نے میرے صحابی کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی، جس نے مجھے اذیت دی اس نے اللہ کو اذیت دی۔ تو اللہ تعالیٰ کا جلال اور غضب پہلے ہی ہے، مصیبتوں میں ہے تو اس سے بھی بچنا چاہیے۔ اسی طرح ارشاد فرمایا کسی قبیلے یا معاشرے کا سب سے شر پسند آدمی ان کا رہبر بن جائے گا۔ آپ دیکھ لیں کس طرح کے لوگ جو ہیں ان کو ہم اسمبلیوں میں بھیجتے ہیں، کس طرح کے لوگ ہمارے منسٹر ہیں۔ لوگ ڈرتے ہوئے شر کی وجہ سے کہتے ہیں جی یہ ہماری بھینسیں چوری کروا دے گا اگر اس کو ووٹ نہ دیا، یہ بدماش ہے ہمارا رہنا محال کر دے گا۔ اس طرح کے بدماش اقتدار میں ہم نے دیکھے آتے ہوئے کہ لوگوں کی پراپرٹیوں پہ ارد گرد کے گھروں پہ قبضے کرنے شروع کر دیتے۔ پچھلی حکومت میں ہم نے دیکھا ایک شہزادہ جو تھا اس کی پتہ نہیں کتنی بیویاں تھیں، جہاں جہاں رہتی تھی ارد گرد کے مکانوں پہ قبضے شروع کیے ہوئے تھے، لوگوں کو زبردستی نکالتا تھا، قبضے کرتا تھا۔ یہ کل کی بات ہے، میں نے میڈیا پہ کہا آج وہ عذابوں میں پھنسے ہوئے ہیں، آج وہ جیلوں میں سڑ رہے ہیں، لیکن توبہ کرنے کا وقت یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ ارشاد فرمایا نکمے ترین آدمی اپنی قوم کے لیڈر بن جائیں گے، وہ لوگ جو 4 لفظ صحیح نہیں بول سکتے، اردو کے لفظ نہیں، انگریزی چھوڑ دیں، اردو کے لفظ نہیں بول سکتے، جو اسلام کی کوئی ٹرمینالوجی صحیح یوز نہیں کر سکتے، جو سورہ فاتحہ نہیں پڑھ سکتے، جن کو سورہ اخلاص نہیں آتی، جن کو بسم اللہ شریف نہیں آتی، جن کو نماز کی رکعتیں پتہ نہیں ہیں، نماز جنازہ یا دعائے قنوت تو بڑی دور کی بات ہے، وہ لوگ ہمارے لیڈر بنے ہوئے ہیں، وہ اسمبلیوں پہنچے، وہ منسٹر بھی بنے ہوئے ہیں۔ ارشاد فرمایا ایک آدمی کی عزت اس لیے کی جائے گی کہ لوگ اس کے شر سے محفوظ رہیں، شر سے بچنے کے لیے عزت کریں گے۔ اور اسلام نے کیا مقرر کیا تھا؟ تقوی، کہ تم میں سے صاحب عزت وہ ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سے صاحب کرامت عزت والا وہ ہے جو تقوی میں زیادہ ہے۔ تو قیامت کے نزدیک کیا ہوگا؟ لوگ شر کی وجہ سے عزت کریں گے، استاد کی عزت تو نہیں کریں گے، پروفیسر کی نہیں کریں گے، تھانے دار کی زیادہ عزت کریں گے۔ معاشرے کے ارشاد فرمایا معاشرے کے نچلے طبقے والے نکھٹو لوگ معاشرے کے اچھے لوگوں کو برا بھلا کہیں گے۔ چھوٹے لوگ جو ہوں گے، وہ جو لوگ عز و شرف والے ہیں، جو لوگ اہل علم ہیں، ان پہ انگلیاں اٹھائیں گے۔ گانے والی ارشاد فرمایا گانے والی لڑکیاں اور گانے بجانے کے اوزار عام ہو جائیں گے۔ آپ دیکھ لیں کیسے انسٹرومنٹ جو ہیں وہ دریافت ہو رہے ہیں، کتنے زیادہ گانے والی جو ہیں مغنیاں، ان کی تعداد گنی شروع کر دیں۔ شراب کا استعمال کثرت سے ہوگا، اس ملک میں بھی شراب ہوگی جو اللہ اور رسول کے نام پہ حاصل کیا گیا تھا۔ جس مملکت کا سرکاری مذہب اسلام ہے وہاں پہ بھی شراب، وہ ممالک جو اسلامی ممالک بہت زیادہ سمجھے جاتے تھے وہاں شراب کے لائسنس دیے جا رہے ہیں، کلب جو ہے وہ کھلے ہو رہے ہیں۔ تو یہ میرے بزرگوں، دوستوں، عزیزوں، بہنوں، بیٹیوں، یہ قیامت کی کچھ نشانیاں میں نے آج بیان کر دی ہیں۔ اس کی تفصیلات جو ہیں انشاءاللہ تعالیٰ وہ میں اگلے اپنے جو سیگمنٹ ہیں ان میں بتاؤں گا، لیکن میں اتنا بتا دوں 80% نشانیاں قیامت کی یا اس سے کچھ زیادہ کم مکمل ہو چکی ہیں۔ اپنی تیاری کر لیں، اللہ کے حضور توبہ کریں، اور خاص طور پہ یہ دعا مانگیں کہ اللہ تعالیٰ جلد از جلد یہ جو وبا اور مصیبت آئی، ہمارے لوگ خزاں میں جس طرح درختوں سے خشک پتے جھڑتے ہیں، اس طرح لوگ روز آپ دیکھتے ہیں جو ہے موتیں واقعہ ہو رہی ہیں، جوان جو ہیں وہ بھی دنیا سے جا رہے، جوان بچیاں جو ہیں بیوہ ہو رہی ہیں، بچے یتیم ہو رہے ہیں۔ تو اس لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ اپنے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق میں یہ مصیبت اور آفت ہم سے جلد دور فرمائے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔